बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। भारत ने पाकिस्तान को तोड़ने का खुला ऐलान कर दिया। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने खुलेआम ऐलान करते हुए कहा है कि भारत अब पाकिस्तान को तोड़ने जा रहा है। उनका कहना था कि पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर यानी आज़ाद कश्मीर को भारत में शामिल किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि ये इलाका भारत का हिस्सा है और अब वक्त आ चुका है कि इसे वापस लिया जाए। राजनाथ सिंह ने वाज़िया कर दिया है कि मकामी अवाम हमारे भाई हैं और इन्हें भारत के साथ जोड़ा जाएगा। ये ऐलान भारत की पॉलिसी में एक वाज़िया तब्दीली की निशानदही करता है। भारत की फौजी तैयारी, एयरफोर्स की मशकें और ब्लैक आउट। भारत ने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में फौजी मशकें शुरू कर दी हैं और बाज़ रियासतों में ब्लैक आउट का नफाज किया जा रहा है। भारतीय एयरफोर्स फ़ज़ाई निगरानी और मॉक ड्रिल्स में मसरूफ़ है। इसका मकसद मुमकिना जंग के लिए तैयारी है जो पाकिस्तान के खिलाफ हो सकती है। भारत ने वाज़िया किया है कि वो अपनी फ़ौज, मिसाइल और ड्रोन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। इसराइली ड्रोन्स भी इस मिशन का हिस्सा बनाए जा चुके हैं। भारत की बदलती हुई हिकमत अमली, जंग का अलानिया फैसला। मोदी सरकार ने कश्मीर से मुतल्लिक पॉलिसी मुकम्मल तौर पर बदल दी है। अब वो ये नहीं कहते कि कश्मीर भारत का हिस्सा है, बल्कि कहते हैं कि हम इसे लेने आ रहे हैं। ये रवैया 75 साला पॉलिसी से इनहराफ है, जहां सिर्फ दावा किया जाता था मगर अमली कदम नहीं उठाया जाता था। अब भारत ने फैसला किया है कि जंग के जरिए आज़ाद कश्मीर हासिल किया जाएगा। उनके मुताबिक वो किसी आलमी दबाव को खातर में नहीं लाएंगे। पाकिस्तान के खिलाफ साजिश, बगावत और अंदरूनी इंतशार की कोशिशें। भारत की हिकमत अमली में सिर्फ फौजी हमला शामिल नहीं बल्कि वो पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिशों में भी मसरूफ़ हैं। बलूचिस्तान की तर्ज पर आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बगावत पैदा करने की मनसूबाबंदी की जा रही है। मुख्तलिफ ग्रुप्स को फाल करने के इशारे भी दिए जा रहे हैं। भारत की ये कोशिश है कि आलमी बरादरी को ये बावर करवाया जाए कि पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार वो नहीं बल्कि खुद पाकिस्तान है। ये मुकम्मल मनसूबाबंदी आलमी तवज्जो को गुमराह करने के लिए की जा रही है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का जंगी ऐलान, ऑपरेशन सिंदूर जारी रहेगा। भारतीय वज़ीर आज़म ने आज एक जज्बाती तकरीर में पाकिस्तान के खिलाफ खुले आम जंग का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा है कि 3 बार पाकिस्तान में घुसकर मार चुका हूं और चौथी बार भी हमला होगा। मोदी ने कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर जारी है और अब ये जंग रुकेगी नहीं। उनका कहना था कि ये ऐलान मैं 140 करोड़ भारतीयों की तरफ से कर रहा हूं। दर हकीकत ये तकरीर पाकिस्तान से ज़्यादा अमेरिका, खासतौर पर डोनाल्ड ट्रंप को मुखातब करके की गई थी। आबी जारहियत, सिंतास मुआहिदा ख़त्म, पाकिस्तान के लिए सैलाब का खतरा। भारत ने सिंतास मुआहिदा मुअत्तल कर दिया और पाकिस्तान में डैम्स के पानी का रुख मोड़ना शुरू कर दिया। सिर्फ 2 से 3% पानी रोका तो पाकिस्तान में सैलाब आया। अगर 100% रोक दिया गया तो हालात बदतरीन हो सकते हैं। मोदी सरकार चाहती है कि पाकिस्तान का पानी बंद करके ज़राअत तबाह कर दी जाए और उनका कहना है कि हम तैयार बैठे हैं, तुम आओ हमला करो। भारत अब पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है, जो कि एक खतरनाक कदम है। नेतन्याहू की इश्तियाल अंगेजी, मशरकी बैतुल मक़दस पर कब्जे की मुतनाज़ा वीडियो जारी कर दी गई। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने इश्तियाल अंगेजी करते हुए इसराइल के 1967 में मशरकी बैतुल मक़दस पर कब्जे के 58 साल मुकम्मल होने पर एक मुतनाज़ा वीडियो जारी कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से जारी वीडियो में वो मस्जिद अक्सा के नीचे खोदी गई मुतनाज़ा सुरंग में चलते नजर आ रहे हैं। नेतन्याहू ने इश्तियाल अंगेजी में मकबूजा बैतुल मक़दस को इसराइल का अब्दी दारुल हुकूमत करार दिया और दूसरे ममालिक पर जोर दिया कि वो भी इसे तस्लीम करें, अपना सफारत खाना यहाँ मुंतकिल करें। गुज़िश्ता 24 घंटों में इसराइली फ़ौज के हमलों में 67 फ़लस्तीनी शहीद। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीनी वजारत सेहत के बयान में कहा गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में इसराइली फ़ौज के वहशियाना हमलों में 67 फ़लस्तीनी शहीद और 184 ज़ख्मी हुए हैं। वजारत सेहत के मुताबिक इमदादी टीमों ने तबाहशुदा इलाकों से
5 شہریوں کی لاشیں برآمد کر لیں۔ مارچ میں جنگ بندی خاتمے کے بعد اسرائیلی حملوں میں 3,986 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم کو ایران پر حملہ کرنے سے خبردار کر دیا۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ نیتن یاہو کو ایران پر کسی ممکنہ حملے کے خلاف خبردار کیا ہے۔ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے پر بات چیت کے دوران اسرائیلی حملہ مناسب نہیں ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہماری ایران کے ساتھ کافی اچھی بات چیت جاری ہے۔ امریکی صدر نے کہا ہے کہ ہماری انتظامیہ غزہ میں خوراک کی ترسیل میں تیزی لانے پر بھی کام کر رہی ہے۔ ہم غزہ میں غذائی امداد فراہم کر رہے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی ناگوار صورتحال ہے۔ اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نے غزہ میں نیتن یاہو کی کارروائیوں کو جنگی جرم قرار دے دیا۔ اسرائیل کے سابق وزیر اعظم اولمرٹ نے غزہ میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور فوجی کارروائیوں کو جنگی جرائم قرار دے دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نے امریکی میڈیا کو دیے گئے انٹرویو میں سوال اٹھایا کہ اگر یہ جنگی جرائم نہیں تو اور کیا ہیں۔ سابق اسرائیلی وزیر اعظم نے حکومت پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ میں اب اسرائیل پر جنگی جرائم کے الزامات کے خلاف دفاع نہیں کر سکتا۔ سابق وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ نیتن یاہو اور ان کے حکومت کے انتہائی دائیں بازو کے اراکین ایسے اقدامات کر رہے ہیں کہ جنگی جرائم کے سوا جن کی کوئی اور تشریح ممکن نہیں۔ اسرائیل نے مقبوضہ مغربی کنارے میں 22 نئی غیر قانونی یہودی بستیوں کے قیام کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی وزیر دفاع اور وزیر خزانہ اسموٹریچ نے اس فیصلے کا اعلان کیا۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا کہنا ہے کہ یہ اقدام مقبوضہ مغربی کنارے پر اسرائیل کا قبضہ مضبوط بنائے گا اور یہ اسٹریٹجک اقدام ہے جو اسرائیل کے لیے خطرہ بننے والے فلسطینی ریاست کے قیام کو روکتا ہے۔ امریکی عدالت نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے لگائے گئے وسیع تجارتی ٹیرف کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے روک دیا ہے، جس سے ان کی معاشی حکمت عملی کو بڑا دھچکا لگا ہے۔ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق امریکی تجارتی عدالت کے 3 ججوں نے قرار دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہنگامی اختیارات کا غلط استعمال کیا اور تمام ممالک پر ٹیرف لگا کر اپنے آئینی اختیارات سے تجاوز کیا۔ یوکرین کا واشنگٹن سے مزید پیٹریاٹ سسٹم کا مطالبہ۔ یوکرائن نے امریکہ سے مزید پیٹریاٹ سسٹم دینے کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی فوجی امداد میں کمی کے باعث یوکرین کو پیٹریاٹ طرز کے امریکی فضائی دفاعی نظام حاصل کرنے میں بڑھتی ہوئی مشکلات کا سامنا ہے۔ بھارت میں یورینیم چوری کے بڑھتے ہوئے واقعات عالمی سلامتی کو خطرہ۔ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت اور محفوظ ایٹمی طاقت ہونے کی دعوے دار بھارت میں جوہری تحفظ کے پروٹوکولز کی دھجیاں اڑائی گئی۔ یورینیم اور دیگر تابکار مواد کی چوری کے مسلسل واقعات نے عالمی برادری میں شدید تشویش پیدا کر دی ہے۔ مسجد اقصیٰ کی بے حرمتی امارات کا اسرائیلی سفیر طلب کر کے احتجاج۔ مسجد اقصیٰ کی بے حرمتی پر متحدہ عرب امارات نے اسرائیلی سفیر کو طلب کر کے احتجاج کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی۔ اماراتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ مسجد اقصیٰ میں اسرائیلی اقدامات اشتعال انگیز ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی ایک اور چال، چینی کمپنیوں اور مصنوعات پر نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی چین اور چینی کمپنیوں کے خلاف ایک اور چال، امریکہ میں چینی مصنوعات کی فروخت روک دی۔ امریکی محکمہ تجارت کے ترجمان کے مطابق یہ اقدام قومی سلامتی اور اسٹریٹجک مفادات کے تحفظ کے پیش نظر اٹھایا گیا ہے۔ اسرائیل کی وحشیانہ بمباری یمن کا آخری فعال مسافر طیارہ بھی تباہ کر دیا۔ اسرائیلی جارحیت نے یمن کو ایک اور کاری ضرب لگا دی۔ سینا انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کی جانے والی وحشیانہ فضائی بمباری میں یمن کی قومی ایئر لائن کا آخری فعال مسافر طیارہ بھی مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ بھارتی سیکرٹری خارجہ کی امریکہ کے نائب وزیر خارجہ سے واشنگٹن میں ملاقات۔ امریکہ نے جارحیت اور اشتعال انگیزی پر اترے بھارت کو ایک بار پھر لگام ڈال دی۔ بھارت کے سیکرٹری خارجہ وکرم مسری نے امریکہ کے نائب وزیر خارجہ کرسٹوفر سے واشنگٹن میں ملاقات کی ہے۔ ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق امریکہ نے دو ٹوک انداز میں بھارت پر واضح کیا ہے کہ علاقائی استحکام اور امن برقرار رکھا جائے۔ امریکہ نے چینی طلبہ کے لیے تعلیم کے دروازے بند کر دیے۔
امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ چینی طلبہ کے ویزے منسوخ کرنا شروع کر دے گا۔ اپنے ایکس اکاؤنٹ پر جاری ایک پیغام میں مارکو روبیو نے کہا کہ جن چینی طلبہ کے ویزے منسوخ کیے جائیں گے ان میں وہ طلبہ بھی شامل ہیں جن کے چینی کمیونسٹ پارٹی سے تعلقات ہیں یا وہ جو اہم شعبوں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ مستقبل میں چین اور ہانگ کانگ کے ویزا درخواست دہندگان کی جانچ پڑتال بڑھانے کے لیے بھی نظر ثانی کی جائے گی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔